اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسلام ظلم کا نام ہے، اسلام کٹرتا کا نام ہے، اسلام تلوار کی نوک پہ آیا، میں بتا دینا چاہتا ہوں عقل کے اندھوں کو کہ جو چیز سخت ہوتی ہے، جو تنگ دل ہوتی ہے، جو سنگ دل ہوتی ہے، وہ سکڑتی ہے، پھیلتی نہیں ہے، پھیلتا وہ ہے جو دریا دل اور فراق دل ہوتا ہے۔ اگر اسلام تنگ دلی کا نام ہوتا تو دنیا میں نہ پھیلتا۔ جہاں تک میں نے محسوس کیا ہے میرے دوستو، کسی پیاسے کو پانی پلانے کا نام اسلام ہے، کسی بھوکے کو روٹی کھلانے کا نام اسلام ہے، کسی اندھے کو راستہ دکھانے کا نام اسلام ہے، کسی غریب کو گلے سے لگانے کا نام اسلام ہے، محبت کا نام اسلام ہے، خدمت کا نام اسلام ہے، عبادت کا نام اسلام ہے۔ ہاتھ میں AK-47 لے کر کے بے گناہوں کا خون بہانے کا نام اسلام نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے جو کہتا ہے کہ میں دہشت گرد ہوں، میں آتنکوادی ہوں اور میں مسلمان ہوں، تو معاف کرنا، میں اسے مسلمان ماننے کو تیار نہیں، کیونکہ جو آتنکوادی ہے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا ہے، اور جو مسلمان ہے وہ آتنکوادی نہیں ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا ہے۔ جو مسلمان ہے وہ آتنکوادی نہیں ہو سکتا ہے، اور جو آتنکوادی ہے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا ہے۔ میرے دوست، جو گندگی پھینکنے والوں کا حال جاننے ان کے گھر چلے جایا کرتے تھے، کیسے کوئی کہہ سکتا ہے کہ نفرت کا نام اسلام ہے؟ کہ سبق تم نے محبت کا ہر ایک انسان کو سکھلایا، مقدس راستہ دے کر دین دنیا میں پھیلایا، مقدس راستہ دے کر دین دنیا میں پھیلایا۔ اور میں یہ بات اوم تیواری جی چھپ کے نہیں کہہ رہا، ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہوں۔ کیونکہ جب دلوں میں گانٹھیں لگ جاتی ہیں تو جلیبی کی طرح گول گول بات کر کے گانٹھ نہیں کھلتی، دل کھول کے بات کرنی پڑتی ہے۔ کیا بات ہے، واہ، زندہ باد زندہ باد۔ کہ نبی کے بن نظاروں کا نظارہ ہو نہیں سکتا، مجھے اپنا کہو چاہے مجھے تم غیر کہہ دینا، نہیں ہے جو محمد کا ہمارا ہو نہیں سکتا۔ میں آپ کی نظر کر رہا ہوں، تمام شعرا حضرات، تمام محترمہ یہاں جو تشریف فرما ہے خواتین، اور تمام میرے دوست بزرگ، سارے لوگ جنہوں نے یہ محفل منعقد کی ہے، سب کو میں نظر کر کے جا رہا ہوں، اور یہ میں رسول اللہ کی شان میں پڑھ رہا ہوں کہ میرے سینے کی دھڑکن ہے، میری آنکھوں کے تارے ہیں، میرے سینے کی دھڑکن ہے، میری آنکھوں کے تارے ہیں۔ اور داد دینا، دعا دینا دل کھول کے، کہ میرے سینے کی دھڑکن ہے، میری آنکھوں کے تارے ہیں، سہارا بے سہاروں کا خدا کے وہ دلارے ہیں، سہارا بے سہاروں کا خدا کے وہ
दुलारे हैं, समझ कर तुम फकत अपना उन्हें तकसीम ना करना, नबी जितने तुम्हारे हैं नबी उतने हमारे हैं। वाह वाह वाह। समझ कर तुम फकत अपना उन्हें तकसीम ना करना, नबी जितने तुम्हारे हैं नबी उतने हमारे हैं। और अब मैं जो कह के जा रहा हूं आपसे इजाजत चाहूंगा क्योंकि मुझे जाना है मेरे दोस्तों, लेकिन आपकी मोहब्बतों को मैं अपने दिल में बसा के जाना चाहता हूं और अपनी मोहब्बत को आपके दिल में छोड़ के जाना चाहता हूं। मुकद्दस रास्ता देकर दीन दुनिया में फैलाया, तुम ही सागर तुम ही दरिया तुम ही कश्ती तुम ही मल्हा, रसूल अल्लाह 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 रसूल अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज, खुदा हाफिज मेरे दोस्त, बहुत बहुत शुक्रिया। आचार्य प्रमोद कृष्णन जिंदाबाद।